La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. سيدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ لوگوں کو مصائب میں صبر کرنے کی تلقین فرماتے تھے. کسی کا کوئی عزیز فوت ہو جاتا تو اسے ان الفاظ میں تسلی دیتے کہ تعزیت سے مصیبت کا بوجھ ختم ہو جاتا ہے, جزع اور فزع کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. مومن کے لیے موت ما قبل کی تکالیف سے کہیں آسان ہے اور ما بعد کے مقابلے میں کہیں زیادہ سخت ہے. اور پھر کہتے کہ اذکروا فقد رسول اللہ تصغر مصیبتکم وعظم اللہ اجرکم. رسول اللہ کی جدائی کو یاد کر لیا کرو, تمہارا ہر غم ہلکا ہو جائے گا. اللہ اکبر. دنیا میں کوئی غم اتنا بڑا نہیں ہے جتنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جدائی کا غم ہے. تو اس غم کو یاد کر لیا کرو, ہر غم ہلکا ہو جائے گا, اللہ تمہارا اجر و ثواب زیادہ کرے. کیا خوبصورت بات ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. آنے والی امت کے لیے ایک ضرب المثل جملہ ہے کہ اس تکلیف کو یاد کر لو کہ اللہ کے رسول کی جدائی کے غم کو یاد کرو. وہ تو وہ یاد کرتے ہیں جو دلوں میں اللہ کے رسول کی صحیح معنوں میں محبت کو پالتے ہیں. اللہ اکبر. ہمارا تو بہت برا حال ہے, بہت برا حال ہے. اس واقعے کو عیون الاخبار میں روایت کیا گیا ہے.